جشن چھولا مناتے تو اور کیا کرتے، اندھیرا مانگنے آیا تھا روشنی کی بھیک، ہم اپنا گھر نہ جلاتے تو اور کیا کرتے۔ درد رکتا نہیں ایک پل بھی، درد رکتا نہیں ایک پل بھی، عشق کی یہ سزا مل رہی ہے، موت سے پہلے ہی مر گئے ہم، چوٹ نظروں کی ایسی لگی نظروں کی ایسی لگی۔